बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मंगल का रोज़ 11 जनवरी का दिन बहुत ही हंगामा खेज़ रहा। इस दिन कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस भी हुई है। इस दिन अपोजिशन बहुत ज़्यादा करीब इकट्ठी नज़र आई है। पीपल्स पार्टी हो, नून लीग हो, मौलाना फजलुर रहमान हो, हत्ता के अब तो काफ लीग MQM की भी खबरें आ रही हैं, मुलाकातों की भी खबरें आ रही हैं। और इसी दिन इमरान खान साहब ने एक बहुत ही अहम खिताब किया और उसमें बहुत ही ऐसी बातें हैं जो बड़ी तवज्जो तलब हैं। उसमें ये देखिए कि ये खिताब तो उनका था इंटरनेशनल चैम्बर्स समिट से, यानी मुख्तलिफ दुनिया के भी कह लें जो कारोबारी ऑर्गेनाइजेशंस हैं, चैम्बर्स हैं, उनसे ये खिताब था एक तरह से। और ज़ाहिर कारोबार पर बात होनी थी, लेकिन उनके कुछ जुमले बड़े अहम हैं। उन्होंने कहा है कि मैं अकेला नहीं लड़ सकता करप्शन के ख़िलाफ़, इसमें लोगों की भी मदद की ज़रूरत है, इसमें अदलिया की भी मदद की ज़रूरत है। और ये जुमले आपने गौर करने हैं क्योंकि इसी के हवाले से हमने बात करनी है। जो ये वीडियो है इसी बारे में है, क्योंकि चहम गोइयाँ हो रही हैं। हत्ता कि अपोजिशन ने तो नाम भी नए वज़ीर आज़म का फाइनल कर लिया है। मैं आपको बता भी रहा हूँ और नाम भी आपको बता दूंगा। वैसे तो मीडिया में चल रहा है खुर्शीद शाह साहब का नाम, कि खुर्शीद शाह का नाम फाइनल है एक निगरान सेटअप के लिए, जिसको कोई कौमी हुकूमत का नाम दे रहा है, जिस पर शहबाज शरीफ साहब मुलाकातें भी करते फिर रहे हैं। बिलावल भी इस पर तैयार हैं, मौलाना फजलुर रहमान साहब भी इस पर तैयार हैं, और अब MQM और काफ लीग को मनाया जा रहा है। वो भी काफ़ी हद तक, यानी 60% तकरीबन ये जमातें भी मानी हुई हैं। ये बातें हो रही हैं। तो इमरान खान साहब तक क्या ये खबरें पहुँच गई हैं, इसलिए वो कह रहे हैं कि जी वज़ीर आज़म बनना अहम नहीं है, लोग ताकत के लिए हुक्मरानी चाहते हैं, मुआशरे को बेहतर करना अहम चीज़ है, ये कोई ज़रूरी नहीं है। उनके अल्फाज हैं वज़ीर आज़म बनना बड़ी बात नहीं बल्कि अजीम माशरा बनाना अहम है। यानी उनके नज़दीक वज़ीर आज़म बनने की इतनी अहमियत नहीं है, सीट जाती है तो जाए। फिर वो कह रहे हैं कि कानून की बालादस्ती की जंग को जहाद समझता हूँ। कानून की बालादस्ती की जंग सिर्फ इमरान खान ने नहीं बल्कि सब ने लड़नी है। कुछ लोग ताकत की हुक्मरानी चाहते हैं, लेकिन वज़ीर आज़म बनना कोई बड़ी बात नहीं बल्कि अजीम माशरा बनाना अहम है। अब वो मदद चाह रहे हैं अवाम से, मदद चाह रहे हैं अदलिया से। अदलिया के हवाले से मैं आपको बता दूं, यहाँ भी उन्होंने कहा जी करप्शन बिल्कुल दीमक की तरह, कैंसर की तरह सब कुछ तबाह कर देती है। और अक़वाम मुत्तहिदा की भी रिपोर्ट्स का हवाला देते रहते हैं कि जी 1000 अरब डॉलर सालाना जो हैं वो गरीब मुल्कों से चले जाते हैं, क्योंकि ये यहाँ पर जो लूट मार की जाती है वो यहाँ मुल्कों में नहीं रख सकते, वो बाहर ले जाते हैं। तो इमरान खान साहब ये बात इसलिए भी कर रहे हैं कि अब इसी दिन, मंगल के दिन ही क्या होता है कि दरख्वास्त चली जाती है नवाज शरीफ की नाअहली को ख़त्म करवाने के लिए। सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन की तरफ से सुप्रीम कोर्ट बार के सदर जनाब एहसन बून साहब ये दरख्वास्त लेकर जाते हैं सुप्रीम कोर्ट में कि जो नवाज शरीफ की नाअहली है, अच्छा इसमें वो ये कह रहे हैं कि भाई सबके लिए है, जितने भी लोग इस तरह नाअहल हुए, इसमें बराह रास्त फ़ायदा नवाज शरीफ और जहांगीर तरीन को भी होगा कि ताहयात नाअहली नहीं होनी चाहिए, ताहयात नाअहली नहीं होनी चाहिए। तो उसमें अब कहा जा रहा है जी नवाज शरीफ को रिलीफ मिलेगा, इसलिए इमरान खान साहब अदलिया का जिक्र कर रहे हैं। दूसरी तरफ क्या बात हो रही है कि एक सेटअप लाने की बात हो रही है। मैंने आपको बता दिया कि उसमें खुर्शीद शाह का नाम आ रहा है, और इस हवाले से आप देख लीजिए कि इकॉनमी की कितनी अहमियत है, कि शहबाज शरीफ साहब जिनके बारे में इमरान खान साहब कह चुके हैं कि उनकी तकरीर नहीं, उनकी जॉब एप्लीकेशन होती है। ये मेरे नहीं, वज़ीर आज़म इमरान खान के अल्फाज हैं, जॉब एप्लीकेशन। तो उनकी तकरीर यानी जॉब एप्लीकेशन जिसको इमरान खान साहब कह रहे हैं, उन्होंने एक जो तकरीर की है उसमें कौमी असम्बली में यही मंगल के दिन, यही 11 जनवरी को उन्होंने यही बातें की हैं कि जनाब मईशत तबाह हो गई, IMF के आगे ये गिर गए, इन्होंने सौदा कर दिया, तबाह कर दिया, मईशत तबाह हो गई, नेशनल सिक्योरिटी का इशू बना दिया। इस तरह की बातें शहबाज शरीफ साहब ने की हैं। यानी वो बता रहे हैं कि हम अच्छा ऑल्टरनेट हैं। अब इसी में आप ये देखिए कि अब जितने प्रोग्राम्स हुए टेलीविज़न पर, उनमें भी यही बातें की जा रही हैं कि जी क्या हो रहा है, कुछ होने वाला है, इमरान खान साहब को हटाया जा रहा है, -1 हो रहा है, निगरान सेटअप आ रहा है, किस तरह से होगा, ये बातें तजिया कर रहे हैं कि जी इकॉनमी की इतनी बुरी हालत है। तो मुख्तदर हल्के भी ज़ाहिर है परेशान होंगे और वो चाहेंगे कि इससे निकला जा सके, और इससे निकलने का वाहिद हल है कि एक कौमी सेटअप लाया जाए जो सबके लिए एक्सेप्टेबल हो, सारे उसमें हों। अब सारे उसमें होंगे तो क्या तहरीक इंसाफ माइनस होगी, इमरान खान साहब माइनस होंगे, क्या होगा? अब बताया जा रहा है कि सिर्फ इत्तेहादी ही दूसरी तरफ चले जाएं तो सारा मामला जनाब कौमी हुकूमत का हो जाता है। लेकिन फिर मज़हर अब्बास साहब सीनियर जर्नलिस्ट हैं, वही मज़हर अब्बास साहब जिनके बारे में वो ऑडियो लीक हुई जिसमें इनको भी बुरा भला कहा जा रहा था परवेज़ रशीद साहब और मरीम नवाज़ साहिबा की तरफ से, तो उन्होंने कहा है कि जो सेटअप आया, अगर इस तरह का सेटअप लाया जाता है तो वो लंबा चल सकता है और फिर इमरान खान इनको छोड़ेगा नहीं।
یہ نہیں ہوگا کہ وہ پھر وہی کنٹینر والا معاملہ ہو جائے گا. اچھا نام تو میں نے آپ کو بتایا ہی نہیں. خورشید شاہ صاحب کا نام یقیناً چل رہا ہے, لیکن جو ہمارے ذرائع ہیں جن سے ہماری بات ہوئی ہے وہ بالکل وثوق کے ساتھ کہہ رہے ہیں کہ یہ نام ہے راجہ پرویز اشرف کا. تو انہوں نے ویسے تو راولپنڈی کا ذکر کیا اور پوٹھوہار کے علاقے کا ذکر کیا, پھر جب ہم نے تھوڑا سا ان سے مزید اس بارے میں بات کی تو آف دا ریکارڈ انہوں نے یہ بات بتائی ہے کہ جی راجہ پرویز اشرف صاحب کا نام ہے جی. نگران وزیر اعظم, عبوری وزیر اعظم, قومی حکومت, آپ اس کو جو بھی نام دے دیں. اب اس کے لیے آپ دیکھ لیجئے کہ نواز شریف صاحب بھی اس فارمولے کے لیے مان گئے ہیں. پہلے وہ کہتے تھے جی صرف الیکشن ہی میں چاہیے, فوری الیکشن چاہیے. مولانا فضل الرحمان صاحب بھی یہ کہتے تھے. اب یہ کہا جا رہا ہے کہ جی نواز شریف صاحب کہتے ہیں جی میری نااہلی ختم ہو اور وہ کریں, میری واپسی کا راستہ ہموار کریں. ابھی دیکھ لیجئے یہ خبر آ رہی ہے, چھپ رہی ہے, میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا, کہ اسحاق ڈار صاحب جو ہیں وہ اب آ رہے ہیں جناب حلف لینے کے لیے, کیونکہ ان کی جو رکنیت ہے جو معطل تھی اب اس کا نوٹیفیکیشن آ گیا جی معطل نہیں رہی, وہ سینیٹ کے باقاعدہ رکن ہیں. اب ان کو 40 دن کے اندر اندر حلف لینا ہے ورنہ رکنیت ختم ہو جائے گی, تو اس کی وہ تیاری کر رہے ہیں. اب یہ خبر بھی چھپ گئی ہے. تو اس سے آپ اندازہ لگائیے کہ کیا ہو رہا ہے. اسحاق ڈار صاحب کی واپسی کی باتیں ہو رہی ہیں, نواز شریف صاحب کی واپسی اور نااہلی کو ختم کرنے کی باتیں ہو رہی ہیں, اور اس سے پہلے یہ نگران سیٹ اپ جس کو کہہ لیں عبوری سیٹ اپ, قومی حکومت, اس کی بات ہو رہی ہے. اور عمران خان صاحب جناب ڈٹے ہوئے ہیں, وہ تو پیچھے نہیں ہٹ رہے. وہ کہتے ہیں جی کرپشن کا خاتمہ یہ جہاد ہے, یہ نہیں, ان کو نہیں میں نے چھوڑنا, ان کے ساتھ میں نہیں مل سکتا. کوئی قومی حکومت جس کو کہہ لیں آپ کہ ان کے ساتھ مل کر کچھ کر لیا جائے, نہیں, اس میں ان کے اپنے ضرور ان کو چھوڑ کر جا سکتے ہیں. ابھی آپ دیکھیے پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ مل گئے ہیں ان کے سرگودا کے اہم رہنما, اور وہ کوئی یہ نہیں کہ وہ آدمی کوئی کونسلر لیول کا ہے یا چیئرمین لیول کا ہے, نہیں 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 جناب, وہ ہے سرگودا سے ان کا ٹکٹ ہولڈر تحریک انصاف کا, آپ اندازہ لگائیے. اور یہ بڑی وکٹ کہا جا رہا ہے جی پیپلز پارٹی نے تحریک انصاف کی بڑی وکٹ اڑا لی ہے, اور یہ ٹکٹ ہولڈر ہیں سرگودا سے جناب صاحبزادہ پیر نعیم الدین سیالوی, یہ اب شامل ہو گئے ہیں پاکستان پیپلز پارٹی میں. اور سنیے نور عالم خان صاحب ہیں, ایم این اے ہیں تحریک انصاف کے, وہ شیخ رحیل اصغر صاحب جو مسلم لیگ نون کے رہنما ہیں انہوں نے عشائیہ دیا جس میں بلاول بھٹو زرداری نے بھی شرکت کی. تو اب اس کی خبر چھپی ہے اور اس میں یہ بھی بتایا کہ جناب اس کے بعد کھانے پینا کے بعد سگریٹ کا دور بھی چلا. تو نور عالم خان صاحب سے پوچھا گیا جب ایم این اے تحریک انصاف سے کہ جی اگلا الیکشن کدھر سے لڑیں گے, انہوں نے کہا جی تحریک انصاف سے تو نہیں میں لڑوں گا, یہ انہوں نے کہا تحریک انصاف سے میں قطعی نہیں لڑوں گا. اس پر جناب یہ پھر کہا مولانا فضل الرحمان صاحب کے بیٹے نے کہ جی یہ میرے چچا کے ساتھ عطاء الرحمان صاحب کے ساتھ بات چیت چل رہی ہے ان کی. اور پھر رانا ثناء اللہ صاحب بھی بیچ میں آ گئے, انہوں نے کہا جی تم نے بڑی غیرت کا مظاہرہ کیا ہے, کیونکہ نور عالم خان صاحب نے کہا جی مجھ پہ الزام لگایا جا رہا ہے میں نے اپنے بنوئی کو پیسہ لے کر اس کی مدد کی اور یہ بلدیاتی الیکشن میں اس کو سپورٹ کیا. تو اس پر رانا ثناء اللہ صاحب نے کہا کہ جی تم نے غیرت کا مظاہرہ کیا ہے. یہ رانا ثناء اللہ صاحب نے, یہ خبر چھپی ہوئی ہے. اور مولانا اسد نے جناب کہا جی میرے چچا مولانا عطاء الرحمان کے درمیان بات چیت بھی چل رہی ہے نور عالم کے ساتھ. یہ ایم این اے ہیں تحریک انصاف کے جو کہہ رہے ہیں نہ تو میں نے اگلا الیکشن ان کے ساتھ لڑنا ہے. تو آپ یہ دیکھ لیجئے, اس کے علاوہ اور بھی گروپ ہیں جن کو ساتھ ملایا جا رہا ہے. لیکن عمران خان صاحب نے ایک تو عوام سے مدد کی اپیل کر دی ہے. وہ کہہ رہے ہیں جی کارٹلز ہیں, مافیا بیٹھا ہے, یہ قانون کی بالادستی کے لیے کوئی جنگ آسان نہیں ہے, یہ لمبی جنگ ہے, اور یہ کارٹلز اور یہ سب جڑے ہوئے ہیں آپس میں, تو ان کا مقابلہ میں اکیلے نہیں کر سکتا. میں کرپشن کے خلاف جنگ کو جہاد سمجھتا ہوں, اور میں روز جب نکلتا ہوں تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ میں کرپشن کے خلاف جہاد کرنے نکلا ہوں. تو وہ اپنی بات پر قائم ہے, چاہے جتنا بھی تھریٹ ہو, قومی حکومت آ رہی ہے آپ گرا دیا جائے گا, ان سے کوئی کمپرومائز کر لیں, کچھ کر لیں. عمران خان صاحب نہیں مان رہے, وہ تو ابھی سے ہی شروع ہو گئے ہیں. وہ کنٹینر والی بات کہ میں پھر لوگوں کے پاس جاؤں گا, مجھے عوام کی مدد کی ضرورت ہے, میں اکیلا نہیں لڑ سکتا, اور عدلیہ کی مدد کی ضرورت ہے. جس عدلیہ کے پاس اب درخواست چلی گئی ہے نواز شریف کی نااہلی ختم کرنے کے لیے, اور اسی عدلیہ کے پاس حکومت جا رہی ہے کہ فیصلہ کر لیا کہ جی شہباز شریف صاحب کے خلاف جائیں گے, جی وہ ضمانت انہوں نے دی تھی نواز شریف کی. تو یہ ساری کہانی جناب اس وقت چل رہی ہے. راجہ پرویز اشرف صاحب کا نام ہے, مسلم لیگ قاف اور ایم کیو ایم سے بات چیت کافی آگے بڑھ چکی ہے. پیپلز پارٹی نون لیگ مولانا تو ایک ہو چکے ہیں, نواز شریف اس چیز کا گو ہیڈ دے چکے ہیں. پہلے وہ کہتے تھے نہیں نہیں کوئی ڈیل نہیں, کوئی کچھ نہیں, لیکن اب انہوں نے کہا جی پہلے میری نااہلی ختم ہو جائے, میں واپس آ سکوں, تو اس کے بعد سارا کچھ ہی تب تک تیار کر لیں آپ. تو سب راضی. اب وہ کچھ بھی ہو سکتا ہے, دیکھیے نا, اس لیے کہتے ہیں نواز شریف صاحب کسی بھی وقت
کچھ بھی کر سکتے ہیں. وہ نظریاتی سے جیسے ہی نظر آتی ہے ان کو جب کوئی کرسی, تو وہ نظریاتی چھوڑ کے نظر آتی ہو جاتے ہیں. تو وہی کہانی اب نظر آ رہی ہے. آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے؟ کون جیتے گا یہ جنگ, یہ اعصاب کی جنگ؟ کیا عمران خان صاحب جیتیں گے یا اپوزیشن مولانا فضل الرحمان, نواز شریف, زرداری صاحب؟ آپ کی کیا رائے ہے؟ ضرور آگاہ کیجیے گا. اللہ حافظ.